جیسے بچے ہیں، بزرگ ہیں جن کو ہارٹ اور ریسپیٹری پرابلمز ہیں، پریگننٹ ویمن ہیں، ان پہ زیادہ اثر پڑ رہا ہے. سب سے پہلی چیز ہے کہ دے شوڈ ٹرائی اینڈ اوائڈ ایکسپوجر. تو اس لیے گھر پہ رہیں، باہر اتنا نہ جائیں، اسپیشلی صبح اور شام کو جب پولیوشن لیول زیادہ ہوتا ہے. کہ اگر سمٹمز ہوں، تکلیف ہو، تو اپنے ڈاکٹر سے سمپرک کریں. کبھی کئی دفعہ دمے والے پیشنٹس کی دوائی بڑھانے کی ضرورت پڑ جاتی ہے، انہیلرز زیادہ ریکوائرمنٹ بڑھ جاتی، تو وہ اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کر کے اپنی میڈیکیشن بھی بڑھائیں اگر اس کی ضرورت ہے. فیس ماسک بہت زیادہ افیکٹو نہیں ہے، اسپیشلی بچوں کے لیے، کیونکہ بچوں کھیل رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، وہ ماسک لوزلی لگا لیتے ہیں، تو ماسک کے سائڈ سے بھی پولیوٹنٹ ایئر جو ہے وہ اندر چلی جاتی ہے. اور جب ایئر کوالٹی ویری سویئر رینج میں ہے، تو اگر وہ ہوا اندر جائے گی، اٹ ول آلسو ہیو این افیکٹ آن دیئر لنگس. سو اٹ از مور فار سیلف سیٹسفیکشن. میڈیکلی اٹس ایفیکیسی از ناٹ دیٹ مچ. ایئر پیوریفائر یوز کرتے ہیں تو کمرہ بند ہونا چاہیے. اور تیسری بات ہے کہ ایئر پیوریفائر کی جو کیپیسٹی ہے وہ کمرے کے والیوم کے حساب سے ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ آپ نے ایک رکھ لیا ایئر پیوریفائر اپنے لیونگ روم میں اور سوچا کہ ایئر پیوریفائر، ایسے نہیں ہوتی. کمرہ بالکل بند ہونا چاہیے.